اور اب بات کریں گے سرونند کول پریمی کی برسی کی۔ وادی کشمیر کے معروف شاعر اور اسکالر سرونند کول پریمی کی 26ویں برسی کے موقع پر ریاستی کلچرل اکیڈمی کی جانب سے جموں میں ایک تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں وزیر مملکت برائے پی ایم او ڈاکٹر جتیندر سنگھ کے علاوہ ادیبوں اور قلمکاروں کی خاصی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر آجہانی پریمی کی ادب کے تئیں خدمات کو یاد کیا گیا۔ اس موقع پر معروف کشمیری گلوکاروں روی بھان نے حاضرین کو خوب محظوظ کیا۔ اسی کے ساتھ میں ان کا تعارف ہر ایک کشمیر माने हुए कवि थे, लेखक थे, जर्नलिस्ट भी थे और सामाजिक सुधारक भी थे। उन्होंने जिंदगी में बहुत काम किया है। जम्मू कश्मीर एकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस की तरफ से एक श्रद्धांजलि दी जा रही है। वादी कश्मीर ने अब तक कई नामवर शख्सियात को जन्म दिया है। इन शख्सियात ने न सिर्फ दुनिया में इल्म अदब की नई शमع रोशन की, बल्कि ये कश्मीर के रिवायती भाईचारे की मिसाल रहे हैं। आज भी लोग बिला लिहाज मजहब व मिल्लत वादी के इन सपूतों को याद करते हैं। ऐसे ही शख्सियात में सर्वनंद कौल प्रेमी भी शामिल हैं। देखिए ये खास रिपोर्ट। वादी कश्मीर अपनी बेपनाह हुस्न के लिए दुनिया की जन्नत कहलाती है। इस जन्नत बेनजीर में मजहबी हमाहंगी और भाईचारा सदियों से अपने आप में एक मिसाल है। ये सरजमीन इल्म और अदब के लिए भी जरखेज है। यही वजह है कि वादी कश्मीर ने अब तक बेशुमार अजीम अदीबों, कलमकारों, शुअरा और फनकारों को जन्म दिया है। इन शख्सियात ने न सिर्फ अपने कारनामों से इल्मी दुनिया में अपनी मुनफरिद छाप छोड़ दी है, बल्कि रिवायती भाईचारे को भी मजबूत किया है। ऐसी ही शख्सियात में जिला अनंतनाग में कोकरनाग इलाके के सूफ शाली से ताल्लुक रखने वाले सर्वनंद कौल प्रेमी भी शामिल हैं। मारूफ स्कॉलर, अदीब, शायर, मुजाहिद आजादी और गांधीयन सर्वनंद कौल प्रेमी का जन्म 2 नवंबर 1924 को हुआ। उन्होंने वेदास, उपनिषद और इस्लामी तालीमात को पढ़ा। प्रेमी इस कदर सेकुलर नजरियात के हामी थे कि उन्होंने कुरान पाक का कश्मीरी में तर्जुमा करने का फैसला किया था। मिशन स्कूल अनंतनाग में इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद उन्होंने कश्मीर यूनिवर्सिटी से डिक्टेंशन के साथ हिंदी में मास्टर्स डिग्री हासिल की। वो गांधी जी की तालीमात से मुतासिर थे और अदम तशद्दुद व अमन के अलंबरदार खादी तहरीक को आम करने के लिए उन्होंने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा किया। प्रेमी साहब के नाम से मशहूर कश्मीर के इस अजीम सपूत को यहाँ के मुसलमान भी काफी इज्जत करते थे। मुसलमान भी उन्हें अपनी तकरीबात में मदऊ करते थे। सरकारी नौकरी से सुबुकदोश होने के फौरी बाद उन्हें नुसरतुल इस्लाम स्कूल समेत कई इदारों ने काम करने के लिए मदऊ किया। वो बाद में नुसरतुल इस्लाम स्कूल में मुस्लिम तलबा को इल्म के नूर से आरास्ता करने के लिए काम करते रहे। पुरअमन बकाया बाहमी में उनके गहरे यकीन ने ही उन्हें नामसाद हालात के बावजूद कश्मीर में ही रहने पर मजबूर किया। सर्वनंद कौल प्रेमी अक्सर यही कहा करते थे कि उन्होंने कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया तो कोई उन्हें क्यों नुकसान पहुंचाएगा। उनका कहना था कि वो कश्मीरी हैं और वो कश्मीर छोड़कर क्यों जाएंगे। वो गरीब मुस्लिम लड़कियों की शादी के लिए मदद करने, आजमीन हज को गर्मजोशी से रवाना करने और मुस्लिम शादियों में बढ़ चढ़कर शरीक होने के लिए जाने जाते थे। अपने दौर के मशहूर स्कॉलर रहे प्रेमी साहब की लाइब्रेरी में नामवर स्कॉलरों, अदीबों और कलमकारों की किताबें मौजूद थीं। प्रेमी साहब ने कश्मीरी, उर्दू, हिंदी और अंग्रेजी में दर्जनों किताबें तस्नीफ की। इन किताबों में कश्मीरी नज़्मों पर मबनी 5 चादर, गीतांजलि का कश्मीरी तर्जुमा, उर्दू में भगवत गीता वगैरह शामिल हैं। और हुस्न जो है कभी मरता नहीं है। प्रेमी की शायरी हुस्न है, जमाल है, और जमाल नहीं मरता। अगर ये दुनियावी चीजें नहीं मर सकती, इनका खुदा ताला हिफाजत कर सकता है, कानून उसका हिफाजत कर सकता है, ये कैसे मुमकिन है कि प्रेमी हमारे जहनों से उतर जाएगा। मैंने कहा आप वहां क्यों जाएंगे, शालिबुग, होम शालिबुग या कहाँ रहते थे।
میرا خیال ہے کہ آپ کا وہاں تنہا مکان ہے اور بہت کمیونٹی کے لوگ وہاں رہتے نہیں ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا بہت خطرہ ہے؟ کہا کس سے خطرہ؟ وہ سب جو بہکے ہوئے نوجوان اس وقت جذبات میں آ گئے، وہ میرے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ میرے طلبہ ہیں، میرے کلیجے کے ٹکڑے ہیں، وہ کیسے اس بندوق تانیں گے میرے سینے پر؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسا کانفیڈنس، ایسا اوور کانفیڈنس، اتنا بھروسہ اپنے لہو پر، اپنے خون پر، اتنا بھروسہ اپنے دوستوں پر، اتنا بھروسہ اپنے شاگردوں پر، یہ اس کا کمال تھا کتنا. اور وہی بھروسہ توڑ دیا کہ اور دوسرے دن خبر آئی مارے گئے، ان کے صاحبزادے بھی مارے گئے، وہ بھی مارے گئے. تو مجھ جیسے کند ذہن لوگوں کے لیے سمجھ سے باہر تھا کہ صاحب یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے. وہ فصیح بیان، میٹھی زبان، شریف النفس قلمکار تھے، اور سماجیات کے ساتھ ان کا زیادہ اٹھنا بیٹھنا رہ چکا ہے. اپنے گاؤں میں اپنے علاقے کے لوگوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا جو تھا بحثیت شاعر کے نہیں ہوا کرتا تھا، بحثیت ایک انسان کے. ان کی زندگی کا جو شعر تھا اور ان کی زندگی کا جو پروگرام تھا اور چلنے کا سلیقہ تھا، ڈنگ تھا، وہ ایک مدبر، معتبر اور شریف النفس کشمیری پنڈت انسان کا تھا. ہم بغل دریا سے ہے اے قطرے بیتاب تو، پہلے گوہر تھا بنا اب گوہر نایاب تو. اب تو وہ نایاب ہیں، ان کو ہم چاہیں کبھی گوشت پوش میں دیکھیں تو وہ پاسبل ہے نہیں. اب ان کو کیسے ملا جا سکتا ہے؟ وہ ان کی رائٹنگز. آئی ہیو سین ہز ماسٹر پیس ورکس رائٹنگ میں. ان کا وہ کوئی بھی تاج محل لے لیجیے، ان میں جو پتھاس تھی لکھنے کی، وہ کشمیری میں لکھتے تھے، کشمیری میں ہی سوچ کے لکھتے تھے. جتنا مطلب حق ملتا ہے ان کو، تو یہ مجھے آپ کہہ رہے ہیں، مجھے نہیں پتا. یہ مجھے کلچرل آرگنائزیشن کوئی بتاتی، انہوں نے نہیں بتایا. آئی ایم تھینک فل ٹو ETV اردو کہ وہ مجھے بتا رہے ہیں کہ میرے جو لیجنڈ پوائٹ تھے پریمی صاحب، ان کا دن ہے. یہ آئرنی ہے. پریمی صاحب ہماری کشمیری ثقافت، تہذیب، تمدن کے ایک روشن مینار ہے، میں کہوں گا. کیونکہ جن لوگوں نے ہماری زبان کو، ہماری شاعری کو، ہمارے ادب کو، ہمارے ثقافت کو، ہمارے فن کو آبیاری کی ہے، وہ اس قوم کی زندہ مثال ہے، زندہ مینار ہے، روشن مینار ہے. اس لیے کیونکہ ان کے ہی وساطت سے، ان کے ہی طفیل سے ہم آگے بڑھے ہوئے ہیں. وہ بڑے حلیم الطبع اور بڑے خوش پسند انسان تھے. جب بھی میں نے انہیں دیکھا بالکل سوٹڈ بوٹڈ، اور آئی واز ویری انسپائرڈ بائی دس جینٹل مین. پیشے سے مدرس تھے، بہت اچھے ملنسار تھے، اور ہم سے اکثر ملا کرتے تھے. ہم جب مشاعروں میں جایا کرتے تھے، چونکہ ہماری غزلیں اس حد تک صحیح نہیں ہوتی تھی، ہم لکھ نہیں پاتے تھے، بٹ سربانند کول پریمی ہمیشہ ہمارے ساتھ بالکل ہمیں یہ پیٹ کر رہے تھے کہ نہیں آپ کچھ کرو گے. سربانند کول پریمی کی شاعر کشمیر مہجور سے اس قدر قربت تھی کہ شاعر کشمیر نے ہی انہیں پریمی کا خطاب دیا تھا. لگ بھگ 60 سال قبل ان کا لکھا ہوا کشمیری نغمہ نیند کرنے نیرو کاشکارو نو بہار آؤ وطن کے یارو آج بھی کشمیر میں ہر ایک کی زبان پر ہے. وہ کرم یوگی تھے، سب سے محبت کرتے تھے، وہ شاعر تھے، اسکالر تھے، گاندھین تھے. انہوں نے سب سے محبت کی، وہ کوئی اور نہیں بلکہ سربانند کول پریمی ہی تھے. وادی کشمیر کے اس چراغ نے 1 مئی 1990 میں جام شہادت نوش کیا. ETV نیوز کے لیے راجیش رینا اور شوکت احمد لون کی رپورٹ. تو چلیے یہاں پر ایک اور چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے اس پار بات کریں گے لیبر ڈے.